मुहर्रम शुरू होते ही हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी और दीगर जो मसालिक के उलमा कराम हैं उन पर पाबंदी लगा दी जाती है। और पिछले जो मुहर्रमुल हराम था उस दफ़ा भी ऐसा ही हुआ था। क्या वजह है कि इन उलमा कराम पर ही पाबंदी लगाई जाती है? इमरान खान साहब को सुनने में आ रहा है कि जूता किसी ने मार दिया है। लोग जब उनकी ज़मानत होती है, जब वो किसी भी अपनी झूठी बात में कामयाब होते हैं तो लोग कहते हैं जी इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है। तो अब उसको जूता पड़ गया, अब क्या उनको कहना चाहिए और आप इसके बारे में क्या कहें? क्या वजह तहरीक लबैक पाकिस्तान से अभी तक किसी भी मुल्क के सफ़ीर ने मुलाकात नहीं की या आपने उन्हें नहीं बुलाया? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ़ अली और आप देख रहे हैं नूर पाकिस्तान। इस वक्त हमारे साथ तहरीक लबैक पाकिस्तान ज़िला लाहौर के अमीर सैयद नज़ीर शाह साहब मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर, आपको पता है मौजूदा मुल्की हालात की जो सिचुएशन चल रही है, शहबाज शरीफ साहब अपने ही ख़ास बंदे को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाना चाहते हैं। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर तमाम मशीनरी जब भी जिसके पास इख्तियारात होते हैं तो उनकी कोशिश यही होती है कि हर चीज़ वो अपने दायरे में रखें और अपने कंट्रोल में रखें। तो यही सूरत हाल अब हो रही है कि जितना भी मशावरती अमल चल रहा है, जिसको भी निगरान के तौर पे लगाना चाहते हैं, बुनियादी तौर पे तो निगरान सेटअप में ऐसी शख्सियात को आना चाहिए जो मुल्क और कौम के लिए न्यूट्रल हों और उसके मुफाद के लिए नीट एंड क्लीन फॉर्मेट के तहत सारा मुकम्मल किया है इलेक्शन का सिलसिला। तो ये बेसिकली समेटने के लिए जो ना इक़दाम किए जाते हैं, कुर्सी को अपनी को हासिल करने के लिए जो जुस्तजू और जो तगुद है, ये उसका शाखसाना है। तो इसी अंदाज़ से जो है ना ये अपने सिस्टम के तहत पहले से भी लगे रहे, 76 सालों में फिर वही इक़दाम ये लोग कर रहे हैं। अच्छा, मुहर्रम शुरू होते ही हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी और दीगर जो मसालिक के उलमा कराम हैं उन पर पाबंदी लगा दी जाती है। इसकी क्या वजह है? ज़िला जो कसूर है वहाँ पर जाने से पाबंदी लगा दी और पिछले जो मुहर्रमुल हराम था उस दफ़ा भी ऐसा ही हुआ था। क्या वजह है कि इन उलमा कराम पर ही पाबंदी लगाई जाती है? जो इस्लाम की इशाअत, तरवीज और सरबुलंदी के लिए कोशां हैं, उन पर इस किस्म की पाबंदियों का लगना वो एक सोच की अक्कासी करता है कि जो लोग लिबरल तबका या दीन बेज़ार तबका या दीन से नाआशना तबका, उनके बस इख्तियारात जब आ जाते हैं तो वो दीन के लिए रुकावट का बाइस बनते हैं और अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं। जो कोई दीन के आड़ में इस किस्म के रद्द-ए-अमल देते हैं, उनको कंट्रोल करें। उनको उनका पता नहीं है, किसी को पता है कि अगर अहले बैत अतहार की मोहब्बत में कोई सहाबा की गुस्ताखी करता है तो कौन सा इस्लाम इसकी इजाज़त देता है, और कोई सहाबा कराम की मोहब्बत में अहले बैत को बुरा भला कहे तो कौन इस बात की इजाज़त देता है। तो ये बेसिकली बुनियादी सी चीज़ें, बजाय इसके कि आप एक सियासी लीडर और एक सियासी जिद्दोजहद करने वाली पार्टी के रहनुमा को आप पाबंद करें, उनको आने पे जाने पे पाबंदियाँ लगाएं। तो इससे सोचने की ज़रूरत ये है कि जहाँ पर कोई गलती है उसको रोका जाए, ना कि पूरे निज़ाम को लपेट कर रख दिया जाए। तो ये सोचों का और जो है इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल है हमने बेसिकली। देखा है कि कोई भी नई पार्टी वजूद में आती, सियासी पार्टी, सियासी और मजहबी पार्टी, तो हर मुल्क के सफ़ीर उनसे आके मिलते हैं। जैसे अभी हालिया पीटीआई पार्लियामेंटेरियन बनी है, तो सब सफ़ीरों ने उनसे मुलाकात की। क्या वजह तहरीक लबैक पाकिस्तान से अभी तक किसी भी मुल्क के सफ़ीर ने मुलाकात नहीं की या आपने उन्हें नहीं बुलाया? सफ़रा जो होते हैं दूसरे ममालिक के, उनका कुछ अज़ाइम, कुछ एजेंडा, कुछ मामलात होते हैं, और जब आप किसी भी मुल्क के मामलात के साथ डील करते हैं तो उनके कुछ तकाज़े होते हैं, उनकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं। हमें वो वक़्त याद है कि हमारे क़िबला अमीरुल मुजाहिदीन के साथ बाहर के लोग आकर मिलते थे, मुलाकातें हुई हैं। फिर उन्होंने अपने डिमांड्स भी रखी कि जब आप हमारे साथ मिल के काम करें जी, हम आपको बहुत कुछ से नवाजेंगे। लेकिन ये है कि इस्तिकामत का वो हस्ती, वो शख्सियत, वो पहाड़ हमारे कायद, हमारे मोहतरम, कि उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कहा जी हम इस्लाम और पाकिस्तान से वफ़ादार हैं, हम गद्दारी नहीं कर सकते किसी सूरत में भी। तो मकसद ये है कि जब आप यहाँ मिल के बैठ के उनके एजेंडे पर काम करें या उनके साथ आप मिल के और पाकिस्तान को इस हालत को देख लें कि गैर मुस्तहकम सूरत हाल जो बनी हुई है और आवाम की भलाई आपके एजेंडे में शामिल नहीं है और पाकिस्तान का इस्तेहकाम आपके एजेंडे में शामिल नहीं है। जितना मर्ज़ी हम इस्तेहकाम के नाम पर लोगों को लूट लें, रियासत मदीना के नाम पर लोगों को बेवकूफ़ बना लें, या पाकिस्तान या लाहौर को हम पेरिस बनाने जा रहे हैं इस नाम पर। तो ये सब चीज़ें वो ऐसे खोखले हैं कि जिन लोगों के साथ मुलाकातें होती हैं, जिनके एजेंडे पर काम किया जाता है, तो हमें अभी इस बात को समझने की और जाँचने की और परखने की ज़रूरत है
کہ پاکستان کے ساتھ اسلام کے ساتھ کون لوگ وفادار ہیں، اور جن لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی ہیں اس پہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ملاقاتوں کے بعد رزلٹس کیا نکل رہے ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ اپنی عوام اپنے پاکستان اور اسلام کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں۔ ہم سے کوئی ملنا چاہے 100 دفعہ ملے، ہم حاضر ہیں، لیکن کسی کے ایجنڈے پر کام نہیں ہو سکتا۔ تحریک لبیک پاکستان کے لانگ مارچ کی بدولت جو معاہدہ ان کے ساتھ ہوا تھا اس پر پیٹرول کی قیمت 9 روپے کم ہو گئی تھی، تو اس کے شاید 1 یا 2 دن بعد ہی ڈیلرز ایسوسی ایشنز نے یہ کہہ دیا تھا کہ ہم پیٹرول پمپس بند کر رہے ہیں، ہم پیٹرول نہیں دے سکتے۔ اس کی کیا وجہ آپ کو بنیادی نظر آتی ہے کہ جیسے ہی پیٹرول سستا ہوا انہوں نے اعلان کر دیا، یا یہ حکومت کی کوئی چال نظر آتی ہے آپ کو؟ آپ اور ہم بخوبی جانتے ہیں کہ پیٹرول پمپ کا جو مالک ہوتا ہے وہ میرے جیسا آپ جیسا کوئی عوامی بندہ تو نہیں ہوتا، وہ بھی ان شخصیات میں اس کا شمار ہوتا ہے جو وہیں سے جیت کر اسمبلیوں کی زینت بنتے ہیں، سیٹس لیتے ہیں، اور وہ ایک پورا نیٹ ورک ہے جو ہماری اشرافیہ میں اور ہمارے خود کفیل لوگ ہیں، ان کو اپنے مفادات سے تو غرض ہے، لیکن عوام کی بھلائی کے لیے، عوام کی سہولیات کے لیے ان کو کوئی نہ ان کے درد ہے نہ ان کو احساس ہے۔ تو بنیادی طور پہ یہ سارا ایک ایسا گروپ ہے جو پاکستان کے اندر عوام کے ساتھ دھوکہ دہی میں شامل ہے، عوام کو کے ساتھ ظلم اور زیادتیوں میں شامل ہے۔ اور ابھی خبریں دوبارہ آ رہی ہیں کہ پیٹرول مزید بڑھایا جائے گا ابھی کچھ ہی دنوں میں۔ جی تو اب یہ سارے نا ایک ایجنڈے پر ہیں۔ دیکھیں عوام پاکستان کو کتنا نچوڑا جا سکتا ہے؟ 76 سالوں سے دیکھیں کہ جو بھی آیا، جس نے بھی آیا، اس نے ہر دور میں پاکستان کو IMF اور ورلڈ بینک کے آگے سیل کیا۔ تو اب ان حالات کے تناظر میں ہمارے پاس ایک نادر موقع ہے کہ ہم اپنے فیصلے خود مختاری کے لیے کریں، پاکستان کے استحکام کے لیے کریں، پاکستان کی خوشحالی کے لیے کریں۔ قوم ایک پیج پر آ کے ان کو پہچانیں کہ جو پاکستان کے وفادار ہیں، پاکستان کی فائدے کے لیے کوشاں ہیں، عوام کی بھلائی کے لیے کوشاں ہیں۔ تو اب بھی اگر ہم ان کے دھوکے میں رہے جن کا سب کچھ ہی باہر ہے غیر ممالک میں، ان کی ملاقاتوں کا ذریعہ بھی ہوئے کہ ہمیں وہاں تحفظ ملنا چاہیے، ہماری وہاں پہ پروٹیکشن رہنی چاہیے، ان کے جو سفیروں سے لوگ ملتے ہوئے جو آپ نے پہلا سوال کیا تھا اس کے ضمن یہی چیزیں آتی ہیں کہ ان کا جو مفادات ہیں، ان کی فیکٹریز ہیں، ان کے اثاثہ جات ہیں جو ملک سے باہر ہیں، ان کے وہ سٹیبل رہیں، ان میں کمی نہ آئے، ان کی دیکھ بھال وہ مل جل کے کرتے رہیں۔ تو مقصد ہے کہ آپ اور ہم کہاں کھڑے ہیں، عوام ہماری کہاں کھڑی ہوئی ہے۔ تو اس حوالے سے جو نا جو اشرافیہ ہے وہ لوگوں کے جذبات اور احساسات کو بالکل تہس نہس کر کے اور بدحالی کی طرف لوگوں کو پہنچا دیا، عوام الناس کو۔ تو عوام کو اب فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ جب یہ آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ ان سے اس بات کا تقاضا ضرور کریں کہ 76 سالوں میں آپ نے ہمیں کہاں لا کر کھڑا کر دیا۔ سر عمران خان صاحب کو سننے میں آ رہا ہے کہ جوتا کسی نے مار دیا ہے، تو اس پر کیا کہیں گے؟ لوگ جب ان کی ضمانت ہوتی ہے، جب وہ کسی بھی اپنی جھوٹی بات میں کامیاب ہوتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو اب اس کو جوتا پڑ گیا ہے، اب کیا ان کو کہنا چاہیے اور آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بات یہ جی کہ جو حکمرانی بندہ کرتا ہے 3.5 سال کی کارکردگی کو اگر سامنے رکھا جائے اور اس دورانیے میں جو عزت والا دین تھا اس کے ساتھ مذاق کیا گیا، عزت والے دین کے ساتھ، اور دیندار طبقے کو سر عام دن دیہڑے گولیوں سے روزے کی حالت میں بھون دیا گیا۔ یہ کچھ حقائق ہیں جی جو کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ تو عزت تو اسی کی ہے، عز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ تو مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ مالک وہ ہے، خالق وہ ہے، رازق وہ ہے۔ اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے بندے کو تمام اقدامات کرنے چاہیے۔ وہ اپنے حصے میں سے آپ کو حصہ دیتا ہے حاکمیت کا، حکومت کا، اور اس کے ساتھ بندہ جب وفا نبھاتا ہے اپنے اقتدار میں رہتے ہوئے اس کی مخلوق کے لیے آسانیاں مہیا کرتا ہے، اس کے لیے سہولیات مہیا کرتا ہے، اس کی طرف رجوع کرنے کے لیے راستے متعین کرتا ہے، تو وہ ذات پھر خوش بھی ہوتی ہے۔ اب بغیر حکمرانی کے آپ نے بھی دیکھا اور ہم نے بھی دیکھا، حکمرانی نہیں تھی، قبلہ امیر المجاہدین نے جو وقت گزارا اس ذات کی خوشنودی کی خاطر گزارا، اور آپ نے اور ہم نے دیکھا 1,60,00,000 یا 1,70,00,000 کیلکولیشنیں چل رہی ہیں اور چلتی رہیں گی، تو اتنے اب آپ نے جنازے میں شرکت کی۔ تو وہ حاکمیت کا ان کے پاس کوئی قلمدان تو نہیں تھا نا، لیکن اس رازق کو، اس حاکم کو، اس مالک کو انہوں نے اس انداز سے راضی کیا کہ فیصلہ کن مارکا رہا، اور آپ کے جانے کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ ایک کیسے کس شان سے جاتا ہے۔ تو ایک طرف ایک حاکم رہ کے 3.5 سال بعد اگر کوئی بوتل گری اس کے اوپر یا کوئی جوتا پھینکا گیا تو وہ کس مقام پر، ذلت کے کس لیول پر، کس مقام پر کھڑا ہے۔ تو یہی بات ہے، یہ بھی آج بھی میسیج ہے، کھلا میسیج ہے
اس کو راضی کرنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے، اپنی تمام تر توانائیوں کو اللہ رسول کی رضا کے لیے وقف کرنا چاہیے۔ تو ان پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ بنیادی فرق ہے یہ کہ ایسا ہے جس کو میں نے کھول کر بیان کر دیا آپ کے سامنے، تو ابھی بھی موقع ہے زندگی میں رہتے ہوئے بندہ اپنا قبلہ درست کر لے اور مالک کو راضی کرے، تو عزت و ذلت اس کے ہاتھ۔ ناظرین، آپ نے سنا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان نے تو اپنا کام کر دیا ہے، پیٹرول بھی سستا کروا دیا، لیکن ڈیلر ایسوسی ایشن کی جانب سے دوبارہ یہ اور حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ پیٹرول دوبارہ مہنگا کر دیا جائے گا۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنے میزبان آصف علی کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ نے